नबी थ्रू हाउ टू स्पेंड शब बारात, शब बारात कैसे गुजारे, उससे पहले हमारी कैफियत क्या हो और शब बारात की रात हमारे अंदाज क्या होने चाहिए। और जो 15 शाबान का दिन इज द फर्स्ट डे ऑफ द गुड डीड ऑफ दिस ईयर, हमारी आमाल नामक बुक ऑफ डीड का जो फर्स्ट डे है वो 15 शाबान है। तो हम अपने उस दिन को कैसे गुजारें, इस बारे में इंशाल्लाह चंद नबी फूल दुनिया में जहां हैं हमारे साथ शामिल हो जाएं। तवज्जो के साथ कुछ मिनट हमें दीजिए ताकि हम प्रिपरेशन करें। जिस तरह इम्पोर्टेंट नाइट या इम्पोर्टेंट इवेंट हमारी लाइफ में कोई आता है, if there is a wedding ceremony or any occasion in our house, we'll try to prepare our house, we'll try to make preparation for that particular event. हम उस इवेंट की, उस दिन की तैयारी करते हैं। सारी दुनिया में जहां कहीं मुझे आप सुन रहे हैं, बराए करम बी कॉन्शियस, तैयार हो जाए। Our report will be present in the court of Allah subhanahu wa ta'ala. मेरे और आपके नामा अमाल के बारगाह इलाही में पेश किया जाना है। किसी का इंटरव्यू करीब आता है, उसकी दिल की कैफियत चेंज हो रही है। मीन्स अगर आप में से किसी का सुबह इंटरव्यू हो जॉब के लिए, या किसी स्टूडेंट का कल फाइनल पेपर हो, वो रात नींद नहीं आती है, वो रात टेंशन में गुजरती है, बल्कि कई दिन पहले से ही बंदा टेंशन में आ जाता है। कुछ हिंट्स ले रहा होता है, कुछ मदद ले रहा होता है कि यार जरा बताओ इंटरव्यू में क्या क्या पूछा जा सकता है, एग्जामिनेशन के लिए क्या प्रिपरेशन होनी चाहिए, इंटरव्यू के लिए मेरा अपीयरेंस कैसा होना चाहिए, मैं दिखना कैसा चाहिए, मेरा अंदाज क्या हो गुफ्तगू का। हर अच्छी तरह एम्बेसी में जिनका इंटरव्यू होता है, इमिग्रेशन में जिनका इंटरव्यू होता है, हम हर इंपॉर्टेंट इवेंट की प्रिपरेशन करते हैं। मगर क्या इस इंपॉर्टेंट नाइट की, इस इंपॉर्टेंट इवेंट की हमने कोई प्रिपरेशन की है? कुछ कैफियत हैं, कुछ फीलिंग्स हैं, कुछ अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में नदामत और शर्मिंदगी वाली कैफियत है, क्योंकि कल ये पेश होगा कि क्या किया है मैंने और आपने पिछली जिंदगी में, बिलखुसूस लास्ट ईयर में। सब जानते हैं हम कितनी खताएं हैं, कितनी लफ्ज़िशें हैं, कितनी मिस्टेक्स हैं, और ये सब किसकी बारगाह में जाना है? अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में, जो रहीम भी है, जो करीम भी है, जो सत्तार भी है, जो गफ्फार भी है। बट यस, इज कहार एंड जब्बार आल्सो। हमें उस तरफ भी, उसके गजब से भी डरना है, उसकी रहमत से उम्मीद भी मांगनी है, और उसके गजब से बरसते भी रहना है। आज इंशाअल्लाह कुछ हदीसों के जरिए, एंड व्हाट इज द वे, नबी पाक अलैहिस्सलाम का तरीका क्या था, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस नाइट की प्रिपरेशन कैसे करते थे, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फीलिंग्स, सुभान अल्लाह। सहाबा इकराम, अल्लाह हमारे सहाबा इकराम की मज़ारात पर अनवार पर करोड़ों अनवार तजल्लियात की बारिश बरसा है। हदीसों के जरिए रावियों ने हम पर एहसान किया है। जिन लोगों ने अपनी ओपन आई से वे ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑब्जर्व किया, उसको उन्होंने विटनेस किया, उन्होंने हम तक पहुंचा दिया और हमारे लिए आसान कर दिया कि क्या अंदाज का सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पहले आइए खूबसूरत हदीस सुनते हैं दुरूद पाक की। The holiest Rasul sallallahu alaihi wasallam has said, when a true believer recites salat one time upon me, Allah Azza wa Jalla blesses him with 10 virtues, forgives 10 of his sins, and raises his status by 10 times, and this is equal to setting 10 slaves free. एक दुरूद, अल्लाह की रहमत तो देखो, एक दुरूद जरा मिलकर पढ़े, सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितनी देर लगी? विदिन सेकंड्स। आज यूके में रहने वालों 1 घंटा काम करते हो, when you don't spend 1 hour, बहुत मुश्किल से आप पूरा 60 मिनट्स काम करो, जब जाके किसी को 7 पाउंड, किसी को 8 पाउंड, किसी को 10, किसी को 15, that's it, after 1 hour। और मुझे बताइए, अल्लाह की एक रहमत एक तरफ हो और मिलियंस पाउंड एक तरफ है कोई कंपैरिजन? अच्छा, सिर्फ एक रहमत नहीं, फिर 10 गुना माफ, 1 मिलियन पाउंड देता है कोई, कहेगा अल्लाह मेरा 1 गुना माफ कर दे इसके बदले, देखो देखो कंपैरिजन। अच्छा, फिर 10 गुलाम आजाद करें, 10 slaves free, उसकी कंपैरिजन है। इधर गौर करें, एक दुरूद, इधर 1 आवर काम करो तो कुछ पाउंड मिलते हैं, इधर 1 दुरूद पढ़ो तो अल्लाह की 10 रहमतें मिल जाती है, 10 गुनाह माफ हो जाते हैं, 10 नेकियां बढ़ जाती हैं, फिर ग्रेड्स एलिवेट होते हैं, दर्जात बुलंद हो जाते हैं। फिर भी हम लोग दुरूद नहीं पढ़ते, फाउंड्स के लिए टाइम है, दुरूद के लिए टाइम नहीं। और मैं बड़ी इंपॉर्टेंट, और दिल में इंशाल्लाह उम्मीद है बिकम हैप्पी, आपको और मजा आएगा सुनकर कि जो आयत दुरूद जब से होश संभाला है
मैं और आप सुनते चले आ रहे हैं, इंशाल्लाह सुनते रहेंगे। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये आयत दुरूद मैंने पढ़ी। उलमा फरमाते हैं, मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ये आयत दुरूद जो नाजिल हुई वो भी शाबान मुअज़्ज़म का महीना है, यानी द मंथ ऑफ शाबान स्पेशली इज द मंथ ऑफ दुरूद। इस महीने में वैसे ही ज्यादा दुरूद पढ़ने हैं। अच्छा, फिर बुक ऑफ डीड इस महीने में पेश होनी है, जितने दुरूद। अच्छा, दुरूद का बेनिफिट देखें। नॉर्मली हम कोई काम करते हैं तो उसकी अर्निंग होती है। दुरूद समझिए कितनी डायमेंशन से फायदा पहुंचा रहा है, नेकियां भी बढ़ा रहा है, गुनाह भी मिटा रहा है। And if you want to clear your account, if you want to remove your sins in the deed, book of deed, तो ये दुरूद पाक एक ऐसी चीज है कि पढ़ते जाएं, इधर नेकियां बढ़ती जाएंगी, उधर गुनाह कम होते चले जाएंगे। तो हमें दुरूद को बहुत अपनी जिंदगी का एक ऐसा जो समझे कि टारगेट रखना चाहिए और खूब इसमें दुरूद पाक में इजाफा कर दें। और अब तो माशाल्लाह, और फिर एक और खूबसूरत बात, इश्क वाली बात, कि हर महीने की बात ही निराली है, मगर स्पेशली फॉर द मंथ ऑफ शाबान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड कि शाबान शहरी, शाबान मेरा महीना है, शाबान इज माय मंथ एंड रमजान इज मंथ ऑफ अल्लाह। तो मेरे आका का महीना है। अब गुलाम के लिए तो वैसे ही बारे में आ रहे हैं कि सरकार आली वकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया शाबान इज माय मंथ, आका का महीना है, आका का महीना, आयत दुरूद का महीना, आमाल नामा पेश होने वाला महीना अल्लाह की बारगाह में। तो फिर इस महीने की स्पेशल प्रिपरेशन होती है, फिर इस महीने की स्पेशल फीलिंग होती है, और इसमें स्पेशली दुरूद पाक कसरत से पढ़ने चाहिए। मैं भी नियत करता हूँ, आप भी नियत करें कि एटलीस्ट फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स हम रोजाना 313 बार 313 टाइम दुरूद पाक पढ़ेंगे इंशाल्लाह। इट इज एटलीस्ट वी ट्राई टू इंक्रीज योर नंबर। जितना गोल डालेंगे उतना मीठा है। बंदा कहता है ना 7 घंटे काम करो तो इतने मिलेंगे, ओवर टाइम लगाओ तो ज्यादा मिलेंगे, ये तो ओवर टाइम उसमें लगाना चाहिए, ज्यादा दुरूद पढ़ना चाहिए। एक बार फिर मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभानअल्लाह। My dear Islamic brothers and viewers of Madani channel, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam declared this month as my month. The beloved Prophet, the peace of our heart and mind, the most generous and kind sallallahu alaihi wasallam, would like observing fasts abundantly in the month of Shaban. Sayyidina Abdullah bin Abi Qais radiyallahu ta'ala has reported that he heard the mother of believers, Sayyidatuna Aisha Siddiqa Tayyiba Tahira radiyallahu ta'ala anha says that Shaban al-Muazzam was the favorite month of my sovereign sallallahu alaihi wasallam, as he used to fast in this month and then extend it up to Ramadan al-Mubarak. पूरा महीना नबी पाक रोजा रखते और उसे रमजान से मिला देते। और इसको एक बार क्वेश्चन भी कर लिया बीबी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने। सहाबा किराम ने बड़े कमालात की यकीन करें, क्वेश्चन कर करके, इंक्वायरी कर करके, आंसर्स ले लेके, फिर उसे राइट करके हम तक पहुंचा दिया। अब हो सकता है कि क्वेश्चन क्रिएट होता कि क्यों फेवरेट मंथ था, व्हाई नबी पाक अलैहि सल्लम इतने सारे कंटिन्यू रोजे रखते थे मंथ ऑफ शाबान में, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस। सुभान अल्लाह, ये आंसर है और अभी से बाद में मिल जाता है। सुभान अल्लाह। सैयदना उस्मान बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला सेड, आई आस्क्ड या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आई सी दैट यू ऑब्जर्व फास्ट मोर एक्सटेंसिवली इन द month of Shaban than any other month. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam replied, it is a month between Rajab and Ramadan. People are neglectful to it. In this month, the deeds of people are ascended towards Allah subhanahu wa ta'ala. And I love that my deeds be ascended in a state when I am observing fast. मेरी ये तमन्ना है कि मेरा नामा अमाल जब अल्लाह की बारगाह में पेश हो उस वक्त मैं रोजे से हूँ। ये किसकी फीलिंग्स है? ये कौन कह रहा है? अल्लाह, जिसके सदके मैंने और आपने बख्शे जाना है, जिनकी निगाहें इनायत से शफाअत होनी है, उनका ये हाल है कि वो फरमाते हैं मेरी और आपकी कैसी तरबियत है, ट्रेनिंग। कि मैं ये मेरी फीलिंग्स है कि जब अल्लाह की बारगाह में आमाल नामे पेश हो तो उस वक्त मैं रोजे से हूँ। But I have a question for all of you, my dear Islamic brothers, those are present in Fazan Medina, London and watching me on Madani channel. क्या हमारी कोई फीलिंग्स है कि जो नामा अमाल पेश होंगे उस वक्त मेरी क्या कैफियत होनी चाहिए? अल्लाह की बारगाह में मेरे वो नामा अमाल जिसमें है ही कुछ नहीं, गंदगियां, बुराइयां, बेहयाइयां, बदकारियां, मादअल्लाह कईयों की बेनमाजियां, ये सब जाना है अल्लाह की बारगाह में। नो फियर,
नो कंफ्यूजन, कोई टेंशन नहीं कि ये सब अगर अल्लाह की बारगाह में चला गया तो बनेगा क्या। और करीम का दर देखो, रहीम का दर देखो। इफ एनीबडी हैव अ रिपोर्ट इन हिज ऑफिस, अगर मिसाल में आपसे क्वेश्चन करता हूं, अगर कोई जॉब करता है एंड यू हैव सो मेनी उसने वेकेशंस की हैं, छुट्टियां की हैं, सो मेनी लेट मिनट्स इन द होल ईयर, एंड नाउ इज द टाइम टू प्रेजेंट द रिपोर्ट, इज देयर एनी फॉर्मूला टू डिलीट द वेकेशंस? Is there any formula to delete late minutes? नहीं, वो तो जो हो गया वो जाएगा, कंप्यूटर जनरेट कर देगा। इतनी लेट मिनट्स थी, इतनी छुट्टियां थी, इतने प्रॉब्लम्स किए, इतना ग्राम लेट आना हुआ, everything will go in a head office, your office। लेकिन अल्लाह की मेहरबानी देखो, सारा साल गुनाह किए, सारा साल खताएं की हो, so many mistakes, so many bad deeds, मगर एक सच्ची तौबा कर ले, एक बार अल्लाह की बारगाह में फर्म रिपेंट कर ले, अल्लाह से सच्ची माफी मांग ले, और वो करीम अगर तौबा कबूल फरमा ले, तौबा तो नसूह हो जाए, तो वो सारे प्रॉब्लम्स, वो सारी बैड डीड्स अल्लाह की रहमत से सब दूर हो जाती है, सारा बुक ऑफ डीड क्लियर हो जाता है। तो करीम ही जो ठहरा, तो करम के क्या ठिकाने, तो नवाज लेते आए तो नवाज दे जमाने। इट्स द टाइम फॉर रिपेंटेंस। हाँ, there is a solution, there is a formula to clear your book of deed before 15th of Shaban, before night of Shab Barat, that make firm intention, और पक्की तौबा करनी है, रो रो के करें, इल्तिजा करें रब की बारगाह में कि मौला कुछ नहीं है नामा अमाल में, फकत गुनाह है, फकत खताएं हैं, फकत बेबाकियां हैं, ब्लैक गंदा है नामा अमाल, तेरे दरबार में क्या पेश करें मालिक, करम कीजिए, करीम अपने करम से गुनाह माफ फरमा दे। एंड दैट इज द फीलिंग ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आल्सो। ये कितनी जबरदस्त ट्रेनिंग है उम्मतियों की। सैयदतुना आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा सेड, द ब्लेस्ड रसूल, द सुल्तान ऑफ मैनकाइंड, द डोर ऑफ द अनसीन, द बिलवेड प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूज्ड टू ऑब्जर्व फास्ट ऑन ऑल द डेज ऑफ शाबान। She radiyallahu ta'ala anha further said, I asked Ya Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, is Shaban your favorite month for observing fast? The beloved Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam replied, Allah azza wa jalla inscribed the name of every person destined to die in that year, and I know that at the time of my passing away I am in the state of fasting. इस रात लिख लिया जाएगा कि किसने अगले साल दुनिया से जाना है। नबी पाक फरमाते हैं, मेरी तमन्ना है जब मेरे आखिरत के बारे में कोई फैसला हो, दुनिया से पर्दा फरमाने की बात हो, उस वक्त में रोजे से। ये कितनी जबरदस्त ट्रेनिंग हम सब, इट मींस कितनी नाजुक रात है, इंपॉर्टेंट नाइट, नाइट ऑफ डिसीजन। वी हैव टू फील, वी हैव टू प्रिपेयर आवरसेल्फ, और उसके अंदर हमारे अंदर कोई फियर हो, कोई शेम हो, कोई टेंशन हो, अल्लाह की बारगाह में इल्तिजाएं हो। The mother of believers, Sayyidatuna Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha stated, I heard the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam saying, Allah opens the portals of mercy in 4 nights. 4 रातें ऐसी हैं जब रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। कौन सी 4 रातें हैं? Mother of believers, Sayyidatuna Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha said, number 1, night of Eid al-Adha, जब सुबह बकरा ईद हो तो वो रात रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। The night of Eid al-Fitr, जब सुबह ईद उल फित्र हो, चांद रात जिसको हम कहते हैं, रमजान के बाद जो चांद रात आती है, रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। कुछ दिनों के बाद वो रात भी आनी है। बदकिस्मती के साथ नॉर्मली होता ये है, सारा महीना रोजा रखने वाला, सारा महीना नमाज पढ़ने वाला, जैसे ही रमजान का चांद नजर आया, मगरिब में तो मस्जिद में था, और मगरिब के बाद पता चल गया कि चांद नजर आ गया, ईशा में मस्जिद खाली हो गई, मार्केट्स आबाद हो गई, माअल्लाह फिल्मों ड्रामों के प्लान बनना शुरू हो गए, ईद की हॉलीडेज में क्या करना है वो प्लानिंग होनी शुरू हो गई, अल्लाह को नाराज करने वाले गोया काम शुरू हो गए। यू नो व्हाट वी आर सेइंग, हम कहते क्या है प्रैक्टिकली जबान से नहीं, मतलब हमारी जो बॉडी लैंग्वेज है वो क्या कह रही होती है। रमजान में कौन कैद होता है, कौन प्रिजन में होता है? शैतान बंद होता है रमजान में। जैसे ही रमजान के बाद ईद का चांद नजर आता है वो फ्री होता है, वो आजाद किया जाता है। एंड मुस्लिम्स, हम नॉर्मली हमारा प्रैक्टिकल बॉडी लैंग्वेज क्या बताती है, अब फ्रेंड शैतान यू आर इन प्रिजन, अब तो आजाद हुआ है, हम तेरा इस्तेमाल करेंगे, तुझे वेलकम करते हैं, माअल्लाह अल्लाह को नाराज करेंगे, तुझे राजी करेंगे। ये कौन सा तरीका है? खुदारा
عقل مند بنیے. بالخصوص ہمارے ملک پاکستان میں نے دیکھا کہ چاند رات کو ایسا سما بنتا ہے کہ لوگ حیران ہو جاتے ہیں پبلک کو ہوا کیا ہے. نماز ختم, بے حیائی, بہت جناب بڑا عجیب و غریب سسٹم, اور 3 دن اب کیا پلاننگ کرنی ہے, یعنی گویا شیطان کو ویلکم کرنے نکل گئے. حالانکہ اس رات کو لیلۃ الجائزہ کہا گیا, انعام کی رات کہا گیا. اس رات ڈسٹریبیوشن اور برکتوں اور رحمتوں کی رات ہے. اور آپ نے سنا اس حدیث میں کہ اس رات رحمت کے دروازے کھل گئے ہیں, مگر لوگ اللہ سے دور ہو جاتے ہیں. میں بھی نیت کرتا ہوں, آپ بھی نیت کرتے ہیں, تو انشاءاللہ یہ رات بھی ضائع نہیں کریں گے. اگر اللہ نے یہ رات عطا کی تو وہ رات بھی عبادت میں گزاریں گے. عبادت نہیں کر سکتے سو جائیں, ایٹ لیسٹ عشاء اور فجر جماعت سے پڑھ کے سو جائیں, گناہ تو نہ کریں. رحمت کی رات رب کو ناراض کرنا, تو یہ پتا ہونا چاہیے. بلکہ دو رات ہیں نا, ویری امپورٹنٹ, نائٹ آف عید الفطر اینڈ نائٹ آف عید الاضحیٰ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اندر حدیث ایک اور روایت میں ہے کہ جو ان 2 راتوں میں عبادت کرتا ہے اس کا دل اس دن نہیں مرے گا جس دن لوگوں کے دل مر جائیں گے. یہ 2 راتیں ہیں. The third night, 15th night of Shaban, as in this night the names of those destined to die that year, provision of sustenance of people, and the names of those who shall perform Hajj that year are inscribed. تیسری رات کون سی ہے فرمایا؟ جو رحمت کے دروازے کھلتے ہیں وہ شعبان کی 15ویں رات ہے. اس رات کے بارے میں مزید کیا ڈیفائن کیا تو یہ لکھا جائے گا کہ کس نے اس سال دنیا سے جانا ہے, کس کو کتنا رزق ملنا ہے, اور سبحان اللہ کس نے اس سال حج کو جانا ہے, کس نے مدینہ دیکھنا ہے. شعبان کی 15ویں رات رکھا جانا ہے. اللہ کے خزانوں میں کبھی نہیں مانگو, جو مانگنا ہے مانگو, جو لینا ہے سے لے لو. یہ وہ راتیں ہیں جو نصیب والوں کو ملتی ہے. پلیز پریپیئر یور سیلف, تیاری کیجیے کل رات کیسے گزارنی, بلکہ اب سے. جی ہاں, یہ جو وقت گزر رہا ہے میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو اپنے گھر میں بیٹھنے کی سعادت دی ہے. ہم اس کے رسول کا ذکر کر رہے ہیں. اللہ آج ہمارا یہ بیٹھنا ہماری مغفرت کا ذریعہ بنا دے, ہمارے گناہوں کی معافی کا سبب بنا دے, ہماری مغفرت کا سبب بنا دے. یہ بھی اللہ کی مہربانی ہے, ورنہ اس وقت لندن میں نہ جانے لوگ اپنے مسلمان کیا کیا کر رہے ہوں گے. یہ اللہ کی مہربانی ہے, اس نے مجھے اور آپ کو نماز مغرب بھی با جماعت ادا کرنے کی سعادت دی. ہمیشہ کے انتظار میں بیٹھے ہیں, اس کا اور اس کے حبیب کا ذکر کر رہے ہیں. یہ اچھے ماحول کی برکت ہے, اور ہمیں بڑا اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. چوتھی رات اس حدیث کے مطابق نائٹ آف عرفہ, the night between the 8th and 9th of Dhul-Hijjah until the azan of Fajr. یہ 4 راتیں یاد ہونی چاہیے. اللہ مجھے اور آپ کو یہ رات مینا میں گزارنا نصیب فرمائے. کیا رات ہوتی ہے جب حاجی عرفہ کے انتظار میں وہ رات گزار رہا ہوتا ہے. مینا کا دن گزر چکا ہوتا ہے اور حاجی کا دل دھڑک رہا ہوتا ہے کہ صبح عرفات کو جانا ہے. نیند نہیں آتی اس خوشی میں. اور یہ رات قبولیت کی رات ہے, یہ رات مانگنے کی رات ہے. مگر میرے کریم کے خزانے دیکھو, یہ نہیں کہا کہ جو مینا میں موجود ہیں, جو حج کرنے گئے ہیں انہیں کو برکتیں ملنی ہیں. پوری دنیا میں مسلمان اگر کہیں بھی ہے شب عرفہ کو عبادت کرے, اس کے لیے بھی رحمت کے دروازے کھلے. یہ راتیں آنے والی ہے. دیکھیں اوپر تلے 15 شعبان, پھر شب عید الفطر, پھر شب عید الاضحیٰ, شب عید الاضحیٰ کے بعد اس سے پہلے جو شب عرفہ. یہ اگلے سمجھ لو 3 مہینوں میں یہ 4 راتیں آنے والی ہیں. اللہ مجھے اور آپ کو ان 4 راتوں میں عبادت کی توفیق عطا فرمائے. اب آئیے ایک اور حدیث پاک کہ جس میں یہ پتہ چلے کہ کس کی بخشش ہونی ہے اور کتنوں کی بخشش ہونی. ہاؤ مینی forgiven انشاءاللہ. اور اس میں چند مخصوص بد نصیب ایسے ہیں جو اس رات میں نہیں بخشے جائیں گے. میرے تو غوث پاک کا فرمان سنو, اے قادریوں, اے غوث پاک سے محبت کرنے والوں سنو. پیران پیر دستگیر کیا فرماتے ہیں, حجت الطالبین میں اپنی بک کے اندر لکھتے ہیں, the shrouds of many people are washed and prepared but they are busy wandering around in the markets. There are many people whose graves have been dug and ready but they are busy enjoying themselves. A number of people are busy laughing although the final moment of their death is approaching. The construction of many houses is about to complete, but at the same time the lifetime of their owners is also about to complete. پتا نہیں جو ہنس رہا ہے کہیں اس کا کفن تو تیار نہیں ہو گیا, جو مزے اڑا رہا ہے اس کے لیے قبر کھودی تو نہیں جا رہی. کبھی آپ گریو یارڈ میں تو گئے ہوں گے, آپ نے دیکھا ہوگا ہم کسی مردے کو دفنانے جاتے ہیں, 1-2 گریوز پہلے سے دگ تیار ہوتی ہے. آپ کو پتا ہے جس کی قبر کھودی ہوئی ہے وہ اس وقت زندہ ہے. کبھی سوچئے گا, یہ بڑی میں آپ کو باریک سی بات بتا رہا ہوں. جب بھی قبرستان میں جاؤ نا اور 2-4 کمرے میں جو ڈورکن ہوتے ہیں, گریو یارڈ کے جو کیئر ٹیکر ہوتے ہیں, وہ ڈگ کر کے رکھتے ہیں, تیار رکھتے ہیں, ریڈی رکھتے ہیں. مگر جس کے لیے ڈگ کیا ہے کیا وہ مر چکا ہے؟ نہیں.
He has to die in few moments. اسے مرنا ہے تھوڑی دیر میں اور اس قبر میں آنا ہے، مگر اسے نہیں پتا کہ اس کی قبر کھلی ہوئی ہے۔ شراؤڈ، کفن کا کام کرنے والا، جس کفن کو واش کر کے ریڈی کر رہا ہوتا ہے، وہ کفن جو پیک ہو رہا ہے اس کا جو پہننے والا ہے، ویئر کرنے والا، وہ زندہ ہے اس وقت۔ اور ہم میں سے بھی ہو سکتا ہے، اب سوچئے میں اور آپ یہاں بیٹھے ہیں، ہو سکتا ہے ہم میں سے کسی کا کفن اس وقت پیک ہو رہا ہو، فولڈ کر کے لفافے میں ڈالا جا رہا ہو، کوئی شراؤڈ کا کام کرنے والا تیاری کر رہا ہو، گریو یارڈ میں آج لیٹسٹ کسی نے گریو کو ڈگ کیا ہو اور وہ میری اور آپ میں سے کسی کی ہو، اور آج رات یا کل اس میں سے ہم میں سے کسی نے جانا، یہ پاسبل تو ہے نا؟ So why we are not thinking like that؟ ہم دنیا میں ایسے مست ہے، ایسے لائف اسٹائل ہے لوگوں کا، ان کے شیڈول میں بہت ساری چیزیں ہیں لیکن ان کے پورے شیڈول میں مرنا نہیں ہے۔ لوگ لائف اسٹائل ایسا اپنائے ہوئے ہیں جیسے مرنا ہی نہیں، حالانکہ آخرت کی تیاری ہمارے شیڈول میں ہونی چاہیے۔ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں۔ سیدتنا عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ has reported that the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Jibreel alayhi salam came to me and said, this is the 15th night of Shaban. Allah Azza wa Jalla frees as many people from the hell as the number of the hairs on the goats of the tribe of Kalb. But He Azza wa Jalla does not cast merciful sight at infidel, malicious person, and who cuts off family ties, the one who dangles his clothes, a person who disobeys his parents, and a person who is habitual of drinking wine. کتنے بخشے جائیں گے اس رات؟ قبیلہ بنی کلب جو ٹرائب تھا اس زمانے کا، جو سب سے زیادہ گوٹس، سب سے زیادہ بکریاں وہ پالتا تھا۔ Are we able to count the quantity of our hairs؟ کیا ہم اپنے بالوں کو گن سکتے؟ نہیں، nobody have ability۔ میں اور آپ اپنے سر کے بال نہیں گن سکتے۔ ایک گوٹ میں، ایک بکری میں کتنے بال ہوں گے؟ And how many goats؟ بتایا جاتا ہے کہ وہ جو ٹرائب تھا قبیلہ بنی کلب، thousands goats، ہزاروں بکریاں تھی اس قبیلے کے پاس۔ سبحان اللہ، حدیث پاک میں اس کی طرف اشارہ کیا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کی تعداد کے مطابق گناہگاروں کو جہنم سے آزاد فرمائے گا۔ ایسی رات، برات کی رات، مگر بدقسمتی کے ساتھ اس رات بھی چند بدنصیب نہیں بخشے جائیں گے۔ مشرکین، بتوں کی پوجا کرنے والے، اللہ کا شریک ٹھہرانے والے نہیں بخشے جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سنو، ماں باپ کا نافرمان، ڈسوبیڈینٹ نہیں بخشا جائے گا۔ اگر مجھے UK میں، یورپ میں، کہیں بھی دنیا میں آپ سن رہے ہیں، اور یہاں بھی میرے بھائی بیٹھے تھے، میں کبھی کبھی غور کرتا رہا کہ شب برات، شب قدر، وہ جو بھی برکت والی راتیں ہیں، جب بھی مغفرت کی بات ہوئی اور چند لوگوں کو اس سے ایگزیپٹ کیا گیا، ہٹایا گیا، منع کیا گیا کہ ان کی بخشش نہیں ہوگی، ان سب لسٹوں کو اٹھا لیجیے، وہاں پر ڈس اوبیڈینٹ آف پیرنٹ اس کا نام ضرور آتا ہے۔ یہ کتنا بڑا سن ہے، یہ کتنی بڑی نافرمانی ہے کہ رحمتوں والی رات، برکتوں والی رات، مغفرتوں والی رات بھی ماں باپ کا نافرمان نہیں بخشا جاتا۔ جن کے ماں باپ حیات ہیں، الائیو ہیں، ان کی کیئر کیجیے۔ They are the keys of Jannah. They are the keys of pleasance. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی یہ چابیاں ہیں، یہ راضی ہوئے تو رب راضی ہوگا۔ لیکن ہم نہیں سوچتے، ہم فکر نہیں کرتے، اتنا شاؤٹ کرتے ہیں اپنے ماں باپ پر، فائٹ کرتے ہیں اپنے ماں باپ سے، برا بھلا کہتے ہیں، انہیں ڈس اوبے کرتے ہیں۔ آج کر لو، کہیں ایسا نہ ہو کروڑوں کل رات بخشے جائیں اور تم رہ جاؤ۔ مانگ لو معافی اپنے ماں باپ سے، کر لو ان کی خدمت۔ جن کے ماں باپ نہیں، خوب ان کے لیے دعائیں کرے، خوب ان کے لیے اصالہ ثواب کرے۔ کیا شاندار مذہب ہے ہمارا، کیا بیوٹیفل ریلیجن ہے ہمارا، کتنا کمپلیٹ ریلیجن ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے ماں باپ کا اوبیڈینٹ نہیں رہا، لائف میں ایسا کیئر نہیں کر سکا، ایسی خدمت نہیں کر سکا، اب کیا کرے؟ اب اسے خیال آتا ہے کہ میں ویسا نہیں کر سکا جیسا ماں باپ کے ساتھ کرنا چاہیے تھا، میرے پاس تو نہیں، اب کیا کرے؟ سبحان اللہ، شریعت بتاتی ہے، روایتیں بتاتی ہیں، علماء لکھتے ہیں کہ اب ان کے لیے دعا کرے، ان کو خوب اصالہ ثواب کرے، ان کی مغفرت کی دعائیں کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی روح کو اپنے پیٹے سے خوش کر دے گا، اسے اوبیڈینٹ میں شامل کر لے گا۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آج بھی نماز نہیں پڑھتے۔ نماز پڑھے تو ماں باپ کی روح خوش ہوگی نا، نماز پڑھ کے ان کی دعا کرے۔ پھر اسی طرح اس حدیث میں وائن، شراب کا کثرت سے استعمال کرنے والا شرابی، ایڈلٹری کرنے والا، اگلی روایتوں میں بھی پڑھا ہم نے، وہ گناہ ہیں جو کتنے بڑے بگ سنز ہیں۔
आ जाइए, सच्ची तौबा कर लीजिए, पक्की तौबा कर लीजिए। और अब आखिर में ये रात गुजारनी कैसे है? अल्लाह सलामत रखे हमारे किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत को कि ऐसा खूबसूरत एक स्ट्रक्चर दे दिया है, कि खूबसूरत शेड्यूल दे दिया, हाउ टू स्पेंड शब बरात। एंड बिफोर शब बरात, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala has reported that the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, when the night of Shaban comes, do qiyam for worship in the night and observe fast in the day. No doubt Allah Azza wa Jalla reveals a special divine manifestation on the sky above the earth from the time of sunset and announces, is there anyone seeking forgiveness so that I may forgive him? Is there anyone seeking sustenance so that I may grant him sustenance? Is there anyone afflicted so that I may relieve his affliction? Is there so and so? He Azza wa Jalla keeps announcing it until the time of the Fajr. आसमान दुनिया से रहमत की निदाएं आनी है कोई मांगने वाला तो उसकी झोलियां भर दी जाए, शब बरात की बरकतें मिलती है, कोई मुसीबत में परेशान है, कोई रोजगार का रोजी का तलबगार, शब बरात स्पेशली इबादत में गुजारे। My Islamic brothers and viewers of Madri channel, the book of deeds are exchanged on Shab Barat. If possible, observe fast on the 14th of Shaban to get recorded a fast on the closing day of the book of deeds. कोशिश करें 14 शाबान का रोजा रखें, क्योंकि वो लास्ट डे है हमारी बुक ऑफ डीड का। इंशाल्लाह मैं नियत करता हूँ, आप भी कोशिश करें नियत कर ले, रोजा रखेंगे इंशाल्लाह। 15 शाबान का भी रोजा, 14 का भी रोजा, तो हमारा लास्ट डे भी रोजे में हो जाए, फर्स्ट डे भी रोजे में हो जाए। On 14th of Shaban, after offering the congregational salah of Asr, it is better to observe i'tikaf and stay in masjid with the intention of waiting for salah of Maghrib. असर से लेकर मगरिब तक मस्जिद में बैठ जाए, क्योंकि अब ये खास आखिरी घड़िया, मगरिब का सूरज गुरूब हो जाएगा, 15 नाइट शुरू हो जाएगी, तो वो जो आखिरी आवर है, आखिरी आधा घंटा है, वो मस्जिद में गुजारे, ताकि ये का आखिरी आवर्स, आखिरी मिनट्स अल्लाह के घर में हो जाए, एतिकाफ की हालत में गुजर जाएं और इंतजार में गुजरे, नमाज के इंतजार में गुजरे। फिर in the way, the last moment when the book of deeds is about to change, the virtues of being present in masjid, being in i'tikaf and awaiting expectantly to offer salatul maghrib will be inscribed in it. It is even golden to spend the whole night worshipping Allah Azza wa Jal. ये रात इबादत में गुजारे, फिर maghrib के बाद क्या करना? यहाँ मौजूद इस्लामी भाई भी जरा गौर से सुने, इस्लामी भाई इस्लामी बहनें जो व्यूअर्स हैं मदनी चैनल की, वो भी गौर से सुने। टू ऑफर स्पेसिफिक 6 रकात ऑफ नफल आफ्टर द फर्द एंड सुनन ऑफ सलातुल मगरिब इज वन ऑफ द ट्रेडिशन ऑफ द पायस सेइंट्स रहमहुमुल्लाह। आफ्टर ऑफरिंग द फर्द एंड सुन्ना, offer 6 rakat of nafal in sets of 2, दो करके 6 रकातें पढ़नी है। Before offering the first 2 rakat, make the intention, Ya Allah Azza wa Jal, by the virtue of these 2 rakat, grant me long life with well-being. अल्लाह हमें दराज़ी उम्र बिल खैर अता फरमा, बरकत वाली उम्र। तो ये 2 रकातें इस नियत से कल मगरिब के बाद 15 शाबान की रात को पढ़नी है। Similarly, before offering the second 2 rakat, make the intention, Ya Allah Azza wa Jal, by the virtue of these 2 rakat, protect me from calamities. Before offering the last 2 rakat, make the intention, Ya Allah Azza wa Jal, by the virtue of these 2 rakat, do not make me dependent on anyone except you. पहली 2 रकातें दराज़ी उम्र बिल खैर, दूसरी 2 रकातें आफात और बलैयात की दूरी के लिए, और इसके बाद तीसरी 2 रकातें इस नियत से पढ़ें कि अल्लाह तबारक व तआला इन 2 रकातों की बरकत से अपने सिवा किसी का मोहताज ना बनाए। क्या प्यारी दुआएं हैं। अच्छा, फिर इन हर 2 रकात के बाद क्या करना है? इन these 6 rakat, one can recite any surah after Surah Al-Fatiha. It is preferable to recite Surah Ikhlas 3 times after Surah Fatiha in every rakat. After every 2 rakat, recite Surah Ikhlas 21 times or Surah Yasin once. If possible, recite both. It is also possible that one Islamic brother recites Surah Yasin while the rest listen to it. Keep in mind that the other Islamic brothers should not recite Surah Yasin with allowed individually while recitation is already taking place. Never forget the ruling that when recitation of the Holy Quran is taking place loudly, it is further and obligatory for everyone, for those who are present, for the sake of listening to the recitation, to listen silently with full concentration. Huge reward will pile up for you at the very beginning of the blessed night, inshallah Azza wa Jal. Each time after Surah Yasin, recite the dua of mid-Shaban.
ذرا غور کیجیے، فارمولے پر اگر عمل ہو جائے، ایک بار سورہ یاسین پڑھنے کی کتنی برکت ہے؟ 10 قرآن پڑھنے کا ثواب۔ ایک بار سورہ اخلاص 1/3 of Quran. It means if you recite 3 times سورہ اخلاص it become 1 Quran. 21 بار سورہ اخلاص 21 times سورہ اخلاص پڑھیں 7 Quran. 1 سورہ یاسین 10 Quran. It's become 17. And if you repeat it 3 times 51 time قرآن پاک کا ثواب، ابھی ایئر شروع ہوا اور 51 قرآن کا ثواب ہمارے بکر دور میں آ گیا۔ تو یہ تھوڑی دیر کی ایک آور کی ایکسرسائز ہوتی ہے، اور اللہ کی رحمت سے یہ سالوں سال سے امیر اہل سنت کا معمول رہا، اور اب ماشاءاللہ دنیا کے کئی ملکوں میں یہ پریکٹس ہو رہا ہے۔ اپنے قریب کسی عاشقان رسول کی مسجد میں جائے، اگر اجتماعی طور پر یہ سب نہیں بھی ہو رہا تو انڈیویجولی آپ یہ کر سکتے ہیں۔ آپ عصر کے بعد مسجد میں چلے جائیں، قرآن پڑھتے رہیں، درود پڑھتے رہیں، دعائیں کرتے رہیں، اور پھر مغرب کے فوراً بعد جیسے میں نے کہا کہ فرض سنتیں اور اس کے بعد بھی 6 نوافل اور ہر 2 نفل کے درمیان یہ پڑھ لیجیے، تو انشاءاللہ یہ ڈھیروں ڈھیر نیکیاں حاصل ہوں گی۔ دعائے مڈ شعبان، دعائے نصف شعبان جو ہے یہ ہر 2 رکعت کے بعد پڑھنی ہے۔ اچھا، یہاں میں آخر میں ایک اور بات بتا دوں کہ عربک دعا ضرور پڑھا کرے، بیوٹیفل، لیکن اس کا میننگ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ ایٹ لیسٹ ایک بار اس کا ٹرانسلیشن پڑھ کے لینا، تاکہ جب ہم دعا مانگیں تو آپ کی فیلنگز بھی ساتھ اٹیچ ہو جائیں۔ What we are asking for، ہم مانگ کیا رہے ہیں اللہ کی بارگاہ سے۔ میں گزارش کروں گا بالخصوص UK میں رہنے والے، یورپ میں رہنے والے، ویسٹرن ورلڈ میں رہنے والے تمام عاشقان رسول سے، I will join you to دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کو۔ Be with the environment of دعوت اسلامی۔ Alhamdulillah, we have so many centers in مدنی مراکز in UK, in Europe as well, in Western world. So try to find Islamic brothers, مدنی environment near to you, and join دعوت اسلامی۔ Alhamdulillah, keep watching مدنی چینل۔ بس ایک عرض کروں گا آپ سب سے جو یہاں موجود ہیں اور جو مدنی چینل کے ناظرین بھی ہیں، یہ رات بڑی مبارک رات ہے۔ اس رات سے پہلے معافی مانگ لیں۔ اگر کسی کا دل دکھایا ہے، کسی کے ساتھ کوئی بعض اوقات ہماری، آپ نے بھی سنا بھی، اس رات رشتہ داریوں کاٹنے والے، بغض و کینہ رکھنے والے، اپنے دلوں میں دوریاں رکھنے والے، دوری کرنے والے نہیں بخشے جائیں گے۔ تو اگر کسی نے فیملی کے ٹائز بریک کیے ہیں، فرینڈ شپس بریک کی ہیں، کسی کو بساہت کیا ہے، ذلیل کیا ہے، معافی مانگ لیں۔ آج مانگ لو معافی۔ آپ کہیں گے میں کیوں مانگوں، غلطی تو اس نے کی تھی، آپ بڑھ کے معافی مانگ لو، کوئی بات نہیں۔ اللہ معاف کرنے والوں کو، معافی مانگنے والوں کو بہت پسند کرتا ہے۔ دل بڑا کر لو، اس نیت سے معاف کر دو۔ اگر آپ کا کسی نے دل دکھایا، آج نیت سارے کر لیں، جو یہاں بیٹھنے جو مدنی چینل کے ویورز ہیں، میں نے سب کو معاف کیا، کہیے میں نے سب کو معاف کیا۔ ٹھیک ہے، اگر آپ نے پیسے لینے ہیں، کوئی آپ کی ایسی چیز ہے جو آپ کا حق ہے، وہ بھلے آپ وصول کریں، لیکن ایٹ لیسٹ حقوق کو اپنے معاف کر دیں، کیونکہ حقوق العباد از موسٹ سینسٹیو ایشو۔ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت سے اپنے حقوق تو معاف فرمائے گا، مگر علماء کہتے ہیں بندے کے حقوق، رائٹس آف پیپل، اگر آپ نے بریک کیے ہیں، جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا اللہ بھی معاف نہیں فرمائے گا۔ تو حقوق العباد معاف کرنا چاہیے، معافی مانگتے رہنا چاہیے۔ یہ صرف SMS چلانا، واٹس ایپ کر دینا، پورے گروپ کو معافی مانگ لینا بڑا عجیب اسٹوری ہے۔ موبائل بھر جاتا ہے، بلکہ ابھی سے شروع ہو گیا ہے، جس کو نہیں جانتے وہ بھی معافی مانگ رہا ہے۔ بھائی آپ کا میرا تعلق ہی کبھی نہیں ہوا، معافی کا میسج چلا دیا، یہ کون سی معافی ہے؟ معافی شیم کا نام ہے، لجانے کا نام ہے، اس کا دل خوش کریں، بات کریں اس سے۔ اب عجیب اسٹوری ہے، ماں ناراض ہے اور SMS پہ معافی ساری دنیا سے مانگ رہے ہیں۔ ماں سے تو معافی مانگ لو، والد سے تو پہلے معافی مانگ لو، بھائی بہنوں سے تو دوستی کر لو، ان سے تو معافی مانگ لو، انکل آنٹی پیرنٹس اور فیملی ساری جناب روٹ کے بیٹھی ہے اور پورے کے پورے گروپ میں معافی کے میسج چلا رہے ہو، جن کو جانتے بھی نہیں ہو، اور جو آپ کے ریلیٹیو ہیں وہ ناراض بیٹھے ہیں، پہلے ان سے تو معافی مانگے نا، اپنے مسلمان نیبر سے معافی مانگے۔ میں دعوت اسلامی والوں سے بھی عرض کروں گا، یہ جتنے میرے بیٹھے دیکھیں، ہم تربیت کے لیے جمع ہوئے، کابینہ میں ہوتے ہیں، ہم ڈویژن میں ہوتے ہیں، ہم زندگی ان کے ساتھ گزاری ہے، اسی ماحول میں آنکھ کھولی ہے، داڑھی سفید ہو گئی ہے، کبھی کس کا دل ڈوب گیا ہوگا، کبھی ہم کسی دلی نگران رہے ہوں گے، کبھی ڈویژن میں رہے ہوں گے، کبھی کسی کے ساتھ درس میں، کبھی کسی کے ساتھ مدنی قافلے میں، کبھی کسی سفر میں۔ ہم ایک فیملی ہیں، ہم دعوت اسلامی والے بھی ایک فیملی ہے، ہم سے بھی غلطیاں ہوئی ہوں گی۔ آج سب سے پہلے تو میں آج جوڑتا ہوں، دنیا کے کئی ملکوں میں جانا ہوتا ہے، پتہ نہیں کہاں کس کا کیا حق دبا لیا ہو، پتہ نہیں کہاں کسی کی کہاں دل آزاری کر لی ہو۔ دیکھو ایک بات یاد رکھنا، ہم سارے انسان ہیں، اور انسان the definition of human being is he is a mixture of mistakes، خطا اور نسیان کا مرکب ہے۔ تو مجھ سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں اور اسے بھی ہوتی ہے، اللہ کی رضا کے لیے پہلے تو مجھے معاف کر دیں۔ میں آپ سب سے کہوں گا کہ سب ایک دوسرے سے معافی مانگیں، اور بلکہ میں یہ کہوں گا کہ جتنے دعوت اسلامی والے، اسلامی بہنیں، اسلامی بھائی ہیں، بلکہ جتنے مسلمان ہیں، سب ایک دوسرے کو معاف کر دیں۔ ہو سکتا ہے آپ کو کبھی نگران کی بات بری لگ گئی ہو، نگران کو کبھی ماتحت کی بات بری لگ گئی ہو، کسی مشورے میں کسی کی ٹون ہائی ہو گئی ہو، کسی مشورے میں کسی کی ٹون ایسی ہو جو آپ کو سمجھ نہ آئی ہو۔ ہم انسان ہیں، we are not angels،
ہم سے ہو گئی ہوگی خطائیں. اگر میں دل میں لے کے بیٹھا رہوں گا کہ یار اس نے مجھے یہ کہا تھا, اس نے مجھ سے یوں بہیو کیا تھا, اس نے مجھ سے مشورہ نہیں کیا تھا, میری ان چیزوں کی وجہ سے بیچارہ میرا بھائی قیامت کے دن پکڑا گیا, یہ ہم کب چاہیں گے؟ اپنے بھائیوں کے لیے دل بڑا کر لو یار. میں ایک واقعہ نہیں بھولتا, کئی بار میں نے بیان کیا, آج بھی مجھے پھر وہ واقعہ یاد ہے. ایک بہت بڑے انڈیا کے مفتی صاحب ہیں, ہند کے, بہت بڑا نام ہے ان کا, اللہ ان کو دراز عمر بالخیر دے. بڑوں کی باتیں بھی بڑی ہوتی ہیں. مدینہ شریف میں ایک بار میں ان سے ملاقات کے لیے گیا, بیمار بھی تھے, وہ رو رہے تھے, تو ہم ان کے پاس گئے, خیریت ہے کہتے ابھی بھی میں نے روایت مطالعہ کر رہے تھے, کچھ اس طرح کا جب پورا واقعہ یاد آ رہا ہے, سمری آف دیٹ پرٹیکولر انسیڈنٹ. وہ کہتے ہیں کہ میں کتاب میں پڑھ رہا تھا کہ جو بندہ کسی کو معاف نہیں کرتا, معافی مانگنے پر بھی کسی کو معاف نہیں کرتا, کچھ اس طرح بیان کیا انہوں نے, قیامت کے دن اسے معاف نہیں کیا جائے گا. ایسے روایت تو بولتی ہے نا, معاف نہیں کرو گے تو معاف نہیں کیے جاؤ گے, جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا. اب وہ رو رہے تھے, کہتے بیٹا تھوڑے دنوں پہلے میرے مدرسے میں پڑھا رہا تھا, تو ایک اسٹوڈنٹ نے کوئی مسٹیک کی تو میں نے اس کو کھڑا کر دیا, باہر نکال دیا. تو وہ روتے روتے کہنے لگا مفتی صاحب معاف کر دیں, مفتی صاحب معاف کر دیں. میں نے اس کو معاف نہیں کیا. حالانکہ ٹیچر کے رولنگز الگ ہیں, ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کی اصلاح کے لیے سزا دے سکتا ہے شریعت کے تقاضوں میں, مگر look at the way of thinking of that big بزرگ مفتی صاحب, اس کرائنگ, ہمیں بتا رہے ہیں, روئے جا رہے ہیں. اور اس بچہ وہ مجھ سے معافی مانگتا رہا, میں نے معاف نہیں کیا. آپ گواہ ہو جاؤ, میں اللہ سے توبہ کرتا ہوں, میں نے یا اللہ میں نے اس کو معاف کیا, تو بھی مجھے معاف کر دے. It is the feelings. آپ بھی اللہ سے عرض کرو, یا اللہ میں نے سب کو معاف کیا, تو مجھے معاف کر دے. جب بندہ بندے کو معاف کرتے ہیں نا, اس کی رحمت بڑی جوش میں آتی ہے کہ بندہ ہو کر معاف کر رہا ہے. میں نے بھی تیرے زیادہ سارے گناہوں کو معاف کر دیا, اور بالکل اسی طرح آپ نے تو معاف کر دیا, چلے معافی مانگی کہ نہیں, جس کو ستایا ہے, جس کو تنگ کیا ہے. تو میں خدا را آج چونکہ میری 2 کابینہ کے اسلامی بھائیاں جمع ہیں, بریلی کابینات, چشتی کابینات ماشاءاللہ, اور بریلی اور مکی کابینہ بنتی ہے لندن اور اسلام اور اس کے اطراف کے معاشرے کے مدرم. تربیت کے لیے ہم جمع ہوئے تھے, اور ہم تھوڑی دیر کے لیے لائیو سے لگے کہ چلیں کچھ نیکیاں زیادہ کما لیتے ہیں, اور ہمارے ویورز کو بھی شامل کرنے کی شب برات کیسے منانی ہے. تو کم از کم آپ تو مل کے کام کرتے ہیں, کوئی نگران ہوگا, کوئی ماتحت ہوگا, کبھی اونچ نیچ ہو گئی ہوگی, آج اللہ کی رضا کے لیے سب دل صاف کر لو کہ یہ میں نے سب کو معاف کیا. زور سے کہے, میں نے سب کو معاف کیا, یا اللہ تو ہمیں معاف کر دے. انشاءاللہ دل بڑا رکھو گے نا, بہت زندگی آسان ہو جائے گی. چھوٹی چھوٹی باتیں جو لوگ دل میں لے کر بیٹھے بیٹھے, میں اس سے بات نہیں کروں گا, میں اس کے گھر نہیں جاؤں گا, رشتے داریاں ختم کر دیں. اچھا اسی طرح دعوت شیطان تو ہمارے درمیان بھی آ سکتا ہے کہ فلاں بھائی کو دیکھیں, ہماری دعوت اسلامی کی کمزوری کہاں آ سکتی ہے؟ وہیں آ سکتی ہے جہاں آپس میں اتفاق ختم ہو جائے. ہم سب ایک ہو جائیں گے تو کس سے لڑائی کریں گے؟ ہماری وار کس کی اگینسٹ ہے؟ وار اگینسٹ شیطان. اچھا شیطان ہمارے اندر ہی وار کرا دے تو وہ تو بھاری ہو گیا نا. یہ اس کی چال ہے کہ مبلغ سے, اسلامی بھائی سے, نگران ماتحت سے, ماتحت نگران سے, فلاں کابینہ سے, اگر ہماری آپس میں وار ہو جائے, ہماری آپس میں لڑائی ہو جائے, ہماری دوریاں ہو جائے, تو پورا بینیفٹ کس کو ہوگا؟ شیطان بھی چاہتا ہے, اور ہم اس میں پڑ جاتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے, نگران نہیں ہوگا تو ماتحت نہیں ہوگا, تو اس نہیں ہوگا تو مجھے پیچھے کر دیا, اس کو آگے کر دیا. شیطان یہی تو چاہتا ہے کہ ہماری ایفرٹس, ہماری تھنکنگ, ہمارا ٹائم, دیکھیں ٹائم اتنا ہی ہے, ہمارے پاس ایکسٹرا ٹائم نہیں ہے. 24 آورز ہیں جس میں آرام بھی کرنا ہے, جاب بھی کئیوں نے کرنی ہوتی ہے, بزنس بھی کرنا ہے, تھوڑا ہی ٹائم دعوت اسلامی کے لیے ملتا ہے. دین کے کام کے لیے کسی کو گھنٹہ ملتا ہے, کسی کو 2, کسی کو 3, کسی کو 4, اللہ نے اس کو نوازا 6 گھنٹے دیتا ہے. بٹ وہ 6 گھنٹے, وہ 4 گھنٹے, وہ 2 گھنٹے, وہ 1 گھنٹہ, وہ 30 منٹس یوز کدھر ہوتے ہیں؟ productive time, increasing of مدنی work, یا solution problem tuning ہے. اب غور کریں, وہ آدھا گھنٹہ ملا, مگر اس گھنٹے میں نگران نے کیا کیا؟ سلو کروائی, دوستی کروائی, غلط فہمیاں دور کی, ناراضگیاں ختم کی, واپس چلا گیا, اگلے مہینے پھر آیا, پھر یہ کام کیا. تو مدنی کام کدھر گیا؟ جو وار اگینسٹ شیطان تھی وہ کہاں گئی؟ درس کدھر گئے, مدنی قافلے کدھر گئے, مدنی دورے کدھر گئے, مدنی انعامات کدھر گئے؟ کیوں کہ ہمارا وہی ٹائم یوز ہوا ان پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز میں. امیر اہل سنت کمال کی شخصیت ہے, ایک جملہ ہی کافی ہے, فرماتے کرنے والے کاموں میں لگ جاؤ, ورنہ نہ کرنے والے کاموں میں لگ جاؤ گے. اللہ مجھے اور آپ کو ایک کر دے, یہ مٹھی بن جاؤ, بیکاز وی ہیو بگ اینیمی ان فرنٹ آف اس. ایسا مکار, ایسا خطرناک اینیمی ہے ہمارے اور آپ کے سامنے. وی ہیو ٹو بی ٹوگیدر, ہم سب کو اتفاق اور اتحاد کے ساتھ ایک مٹھی بن کر شیطان کے خلاف جنگ, شیطان کے خلاف جنگ, شیطان کے خلاف جنگ. اگر جنگ لڑنی ہے
तो फिर शैतान के बारों में मत आओ, दिल इतना बड़ा कर लो। पिछले दिनों रजब की 6 तारीख को किसका उर्स मनाया था बताओ ना, ख्वाजा खाजगान का है। छठी शरीफ बनाने वालों, ख्वाजा साहब का फरमान सुनाता हूँ। चलिए तरबियत इज्तिमा के मगरिब भी शुरू हो गए और मैं चाह रहा हूँ ये बातें मगरिब चलने वाले भी थोड़ी देर सुन ले, फिर इंशाल्लाह उनको अलविदा कह देंगे। ख्वाजा खाजगान, ख्वाजा गरीब नवाज का कॉल, सुभान अल्लाह, बड़े की बातें बड़ी कमाल। एक ही जुमले में क्या कह गया मेरे ख्वाजा, फरमाते हैं अल्लाह का जो दोस्त होता है ना, फ्रेंड ऑफ अल्लाह, उसकी 3 निशानियां हैं, 3 साइंस। फ्रेंड ऑफ अल्लाह की 3 साइंस। फरमाया शफकत, उसकी जो शफकत है वो आफताब जैसी सन। मैं इसको पहले पूरा बयान करता हूँ, फिर इसकी डेफिनेशन बताता हूँ। फरमाते हैं अल्लाह के दोस्त की 3 निशानियां हैं, शफकत आफताब जैसी, दिल दरिया जैसा, आजी जमीन जैसी। अल्लाह, यकीन करें मैं सोचता रहा क्या फरमाया, कमाल बात। शफकत, मोहब्बत, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लव किस जैसा, सन जैसा। अभी थोड़ी देर बाद सुबह होगी ना, सन निकलेगा। रोशनी किसको देता है, सिर्फ मुसलमानों को नहीं, सबको। सिर्फ पहाड़ों को जहां रोशनी की जरूरत है उधर भी देता है, जो खाली बयाबान है शफकत का फरमाकर उनको भी रोशनी देता है। हम प्यार किसको देते हैं, ये मेरे सादा शहर में है, सादा गिराई है, हमारी काबीना का, मेरे इलाके का है, ये तो मेरा रिलेटिव है। हमारी तो शफकत है नहीं, बड़ी मखसूस इलाकों में है ना। दावत इस्लामी वाले पर उनको शफकत करेंगे, दूसरे से नहीं। क्यों भाई, शफकत आफताब जैसी, बे बंदा मोहब्बत सबको एक जैसी। अब आओ मदनी इनामात की तरफ। कमाल देखे, अल्लाह वालों की बातें होती हैं। अमीर अहले सुन्नत ने दिए ना मदनी इनामात, क्या फरमाया उसने, एक मदनी इनाम है ना, सबके साथ एक साथ ताल्लुकात हैं कि नहीं, कि आपस में बस चंद मखसूस लोगों से ही मोहब्बतें, उन्हीं से दोस्तियां, उन्हीं के साथ सारे मोहब्बतें नहीं, सबके साथ यकसा। निगरान दावत इस्लामी का जिम्मेदार, बल्कि अल्लाह का दोस्त ख्वाजा साहब फरमाते हैं ऐसा हो कि शफकत आफताब जैसी हो, जो मिले उसको नवाजे। मुसलमान, ये हदीस बात नहीं है, मजमून नहीं है रिवायतों का, जो मुसलमान मिले सबको सलाम करे, जाने या ना जाने। हमको अभी इज्तिमा खत्म होगा तो वो ब्रेड, क्या नाम है वो इलाकों के नाम, आपका स्टैचफोर्ड वाले अलग बैठ जाते हैं और ईस्ट लंदन वाले उधर बैठ जाते हैं, इस्लाम वाले अलग से बातें कर रहे होंगे। अच्छा, जो वहां से आए हैं वॉटफोर्ड से, वो वहां बैठ जाएंगे, बड़ा इज्तिमा हो तो ब्रेडफोर्ड वाले अलग, बर्मिंघम वाले अलग। तो अल्लाह के बंदो, सारा साल एक दूसरे से मिलते हो, अब जब दूसरे से मिले तो सबसे मिले ना, सबसे प्यार करें। अच्छा, इमामे वाले से सलाम करेंगे, बाकी बेचारे वो पहली बार आया उससे पूछते कोई नहीं। अरे मुसलमान तो चलते फिरते, जिसको नहीं जानते उसको सलाम करो। शफकत सबके लिए होनी चाहिए। आओ नियत करते हैं ख्वाजा साहब के इशारे सवाब के लिए, इंशाल्लाह शफकत सबके साथ करेंगे। आफताब जैसे बंदा, सब जो आए उसको रोशनी मिलेगा, आपसे रोशनी मिलनी चाहिए। फिर दावे कैंडल की चराग खुद जलता है मगर दूसरे को रोशनी देता है। हम खुद रोशनी लेकर दूसरे को जलाना चाहते हैं, दूसरा जलता है तो जल जाए, मेरे को मिल जाए, ये नहीं। शमा बने, शमा जो है, कैंडल जो है खुद जल रही होती है मगर जमाने को फायदा पहुंच रहा होता है। अल्लाह मुझे और आपको ऐसी जो है ना, वो कहते हैं जिंदगी शम्मा की मानिंद हो खुदाया मेरी। बचपन में वो पढ़ते थे ना स्कूल में, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। क्यों कि मैं जल जाऊं बेशक, लेकिन मेरी जिंदगी ऐसी गुजरे कि दूसरों को फायदा पहुंच जाए। तो शफकत आफताब बन जाओ ऐसे कि आपसे मिलकर ये ना लगे कि यार इससे जब वो मिलता है ना तो इसका अंदाज और होता है, हम मिलते तो मिलते कोई नहीं। जो मिले आप मतलब कामयाब हो जाएगा, आप दावत इस्लामी में आगे बढ़ जाओगे, लोग आपके करीब आएंगे जब आपकी शफकत आफताब जैसी। दूसरा जो आज तरबियत इज्तिमा का मेरा मेन मदनी सबूत है, दिल दरिया जैसा। और यही अभी मैंने थोड़ी देर पहले माफी के मौजूद पर अर्ज किया था, हमारा दिल बहुत दरिया नहीं नाला बन गया है। नाला जो होता है ना, अब पता क्या बोलते हैं यहाँ पर उसको, आपकी इंग्लिश में गटर कह लें, नाला कह लें, पानी उसमें भी होता है लेकिन क्या होता है, सिर्फ गंदा पानी, वेस्टेज, गंदगी गंदगी गंदगी, वो सारे गंदगी होती है। दरिया जो है ना, रिवर, गंदगी उसमें भी आती है, उसमें भी बात जगह पर गंदगी, गटर का पानी आ जाता है, गंदा पानी आता है, मगर दरिया उसको भी लेता है, बारिश के पानी को भी लेता है, आबशार को भी लेता है, सबको अपने रंग में रंगता है और चलता चला जाता है। मना नहीं करता किसी को, जो आता है उसको अपने रंग में रंगता है और चलता ही रहता है। अल्लाह मेरा और आपका दिल भी ऐसा बना दे। कभी हौसला अफजाई भी करने वाले मिलेंगे, ओहो आपका बयान बहुत अच्छा था, आप तो बड़े अच्छे दिखते हैं, आपकी गुफ्तगू बड़ी अच्छी, ऐसे लोग भी मिलते हैं। कोई हो सकता है एतराज करने वाला भी मिले, हम मोहब्बत करने वालों को तो सीने से लगाएं, एतराज करने वाले से लड़ाई शुरू कर दें। कभी हमारी मशवरे की तारीफ करने वाला भी कोई मिलेगा, कोई हमारे मदनी मशवरे के खिलाफ बोलने वाला भी मिलेगा। तीन जन दरिया जैसा होगा ना, तू भी चल भाई, तू भी चल, आप भी आ जाओ, आप भी आ जाओ, मिल के चलते, कहाँ चलते, मदीने चलते इंशाअल्लाह, और सबको मदनी रंग में रंग देंगे, डिस्टिंग्विश नहीं करेंगे, अलग अलग नहीं करेंगे।
ہے یہ میرا یہ تیرا نہیں، دل دریا جیسا، اللہ کا دوست بننا ہے. خواجہ صاحب کی بات کر رہا ہوں، دل ہو دریا جیسا. اور تیسری بات کیا فرمائی؟ آج بھی زمین جیسی. ہم سب کدھر بیٹھے ہیں؟ ہمارے پیروں کے نیچے کیا ہے؟ زمین. بوڑھا بھی بیٹھا ہے، جوان بھی بیٹھا ہے، عورت بھی چلتی ہے، مرد بھی چلتا ہے، نیک بھی چلتا ہے، گناہ گار بھی چلتا ہے، مسلمان بھی چلتا ہے، غیر مسلم بھی اسی زمین پہ چلتا ہے. زمین سب کے لیے بچھی ہوئی ہے. تو دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے. بچھ جاؤ، اپنے آپ کو بچھائے رکھو. ہم چاہتے ہیں اٹھائے رکھیں، ناک اونچی، انداز اونچا، وقت میں رہنا، شو آف، توڑی لمبی ہو. جیسے جناب کوئی تھوڑا نام ہو گیا تو توڑی بدل جاتی ہے، چلنے کا انداز ہی بدل جاتا ہے. اونچا چلنے، اونچا بولنے، اونچے انداز سے بندہ اونچا نہیں ہوتا. جسے رب چاہے وہ اونچا ہوتا ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ. اللہ جسے چاہے عزت عطا فرمائے، جسے چاہے ذلیل فرما دے. میری اور آپ کی عزت کیا ہے؟ اور خاص طور سے دعوت اسلامی والوں، مجھے اور آپ کو تو پہچانتا ہی کوئی نہیں تھا. ارے اوقات ہی نہیں ہے ہماری. آج لوگ ملتے ہیں اس وجہ سے نہیں، سر پر بابا دیا میرے پیر نے، دعوت اسلامی نے پہچان دی ہے مجھے اور آپ کو. اور پھر میرے اندر کون سا غرور تکبر، میں اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگا. اچھا جو دعوت اسلامی بنانے والے فاؤنڈر اور دعوت اسلامی، دنیا جن کے گن گاتی ہے، ان کا انداز تو دیکھو یار، بچھے رہتے ہیں، معافیاں مانگتے رہتے ہیں. آپ اس مردی کلندر کا خوف خدا تو دیکھیں. اگر آپ میں سے کسی کو کوئی میسج آتا ہو، ارے ہم نے تو کبھی سنا ہی نہیں تھا کہ کبھی اللہ کے بے شک بزرگوں کا انداز ہوگا ہمارا، چونکہ انٹریکشن ان سے اتنی بڑی شخصیت، اور ہر میسج میں ایک جملہ ہو، میری بے حساب مغفرت کی دعا کر دینا، مجھے میری بات بری لگی ہو تو معاف کر دینا. تو کدھر سے کیسی عاجزی ہے؟ تو جبھی تو پھر عاجزی ہے، انکساری ہے، سادگی ہے، زمین پر بیٹھنا ہے. اللہ نے آسمانوں تک بلندی عطا فرما دی. دنیا میں بڑے بڑے علماء، بڑی بڑی شخصیات، ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا عرب کے بڑے بڑے علماء، کیا انداز تھا ان کا امیر سنت کے ساتھ. ولی را ولی شناختس، ولی کو شناخت کرتا ہے. یہ عاجزی کا صلہ آپ دیکھیں. حدیث پاک کا امیر علیہ سنت ایسا لگتا ہے جیتا جاگتا ہمارے سامنے نمونہ ہے. حدیث پاک کا مضمون ہے، جو اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ اسے بلندی عطا فرماتا ہے. ہمارے سامنے بلند دن بدن رینک ایسا لگ رہا ہے بڑھتے جا رہے ہیں، بڑے بڑے گن گاتے ہیں ان کے ستھرے کردار کے ہیں. اللہ نے وہ مرتبہ دیا. کیوں؟ ہمارے سامنے ان کی عاجزی، اخلاص، سب چیزیں. پھر کیوں نہیں سیکھتے میں؟ اور تین چیزیں تربیتی اجتماع ہمارا رسول ہے آج. اگر یہ تین چیزیں میں بھی سیکھ جاؤں اور اڈاپٹ کر لوں، آپ بھی اڈاپٹ کر لیں. دوبارہ رپیٹ کرتے ہیں. شفقت، آفتاب سورج جیسی. ہاں آپ بتاؤ بھائی، یہ میری کابینہ، یہ آپ کی کابینہ، یہ میرا علاقہ، یہ آپ کا علاقہ، یہ میرا شعبہ. ہاں شعبے والے بھی بڑے کنزرویٹو ہو جاتے ہیں. بھائی پہلے ہم دعوت اسلامی والے، اس سے پہلے ہم مسلمان ہیں، مسلمانوں کی خیر خواہی سوچو، ٹھیک ہے؟ پھر دعوت اسلامی میں آئے تو دعوت اسلامی کی پیڑھی کی خیر خواہی سوچو. یہ اتنا کنزرویٹو نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ پھر شفقت کیسی؟ آفتاب سورج جیسی. دل کیسا؟ دریا جیسا. اور آجزی کیسی؟ یقین کریں لائف مدینہ مدینہ ہو جائے. یہ تین چیزیں آ جائے نا، ختم. پھر تو مدینہ مدینہ کی طرف اڑنا شروع ہو جائے بندہ. جو آئے بس سب کو لے کے چلتا رہے، سب کو پیار دیتا رہے، بچھا رہے. ایسا چاہیے اسلامی بھائی، ایسا چاہیے نگران، ایسا چاہیے دعوت اسلامی والا. اللہ مجھے بھی بنا دے، آپ کو بھی بنا دے. اللہ کریم ہم سب کو آج کی رات، کل کی رات کی شب برات کی برکتیں نصیب فرمائے، اور اس رات کی برکتیں نصیب فرمائے. مدنی چینل دیکھتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.